کیا نورانی شخصیت تھی اور کیا عظیم تاریخی شخصیت. فقہ اور علوم اسلامیہ میں اپنی جگہ وہ جہادی شخصیت تھی, جہادی شخصیت تھی. اور اس خاندان الحکیم نے جتنی قربانیاں سرزمین عراق پر دی ہیں, عصر اخیر میں شاید کسی نے اتنی قربانیاں نہیں دی. یہ خاندان ہمارے سلام کا مستحق ہے, یعنی یہ مبالغہ نہیں ہے, تاریخی حقیقت ہے کہ واقعہ کربلا کے 72 شہیدوں کے بعد سرزمین کربلا پر ایک خاندان نے 72 سے زیادہ شہادتیں دی ہیں, وہ خاندان آیت اللہ محسن حکیم کا خاندان ایک